ان کے لب رنگی کی نچھاور تھی کہ جس نے سوال اور پوچھتے ہیں کہ زکوٰۃ رمضان ہی میں کیوں دی جاتی ہے، یعنی رمضان کے بعد عید سے پہلے ہی کیوں دی جاتی ہے؟ تو دیکھیں، ایسا تو کہیں لکھا ہوا نہیں ہے کہ رمضان کے بعد ہی زکوٰۃ دی جائے، اور اس کا کوئی کیوں والا مسئلہ بھی نہیں ہے کہ کیوں دی جاتی ہے، جب دینا ضروری ہی نہیں ہے تو کیوں کی بات ختم۔ دوسری ایک ضروری بات یہ ہے کہ بہت سارے لوگ رمضان میں زکوٰۃ دینے کی وجہ سے گناہ گار بھی ہوتے ہیں اور لوگوں کو اس کا شعور نہیں ہوتا۔ اب یہ کہیں کہ ان کو بتایا نہیں جاتا یا یہ چیز ہمارے رواج میں علماء کی طرف سے بہت زیادہ عام نہیں کی گئی ہے، خطبہ جمعہ میں یا عید وغیرہ کے موقع میں عام نہیں کی جاتی، اس لیے ان کو یہ مسئلہ معلوم نہیں ہو پاتا۔ اور زکوٰۃ میں مسئلہ یہ ہے کہ جس کے اوپر ایک سال کا، یعنی ایک سال کا وقت گزر جائے گا، اس پہ زکوٰۃ واجب ہو جائے گی۔ اب اگر یہ بنا وجہ شرعی اس میں تاخیر کرتا ہے، دیر کرتا ہے، تو یہ شخص گناہ گار ہوگا۔ بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جن کی رمضان سے ایک دو مہینے، تین مہینے، چار مہینے پہلے زکوٰۃ ان پہ واجب ہو چکی ہوتی ہے، یعنی ان کو زکوٰۃ دینا لازم ہو جاتا ہے، ان پہ ایک سال گزر جاتا ہے۔ مان لیجئے رمضان سے پہلے اگر کسی پہ شعبان پہ یا رجب کے مہینے میں بھی زکوٰۃ ایک سال اس کا پورا ہو گیا، واجب ہو گئی، تو اس صورت میں وہ یہ خیال کرتا ہے کہ شاید سال کبھی بھی پورا ہو، مجھے رمضان کے بعد دینی ہے، تو یہ شخص دیر کرنے کی وجہ سے گناہ گار ہوگا۔ حالانکہ زکوٰۃ اس کی بھی ادا ہو جائے گی، مگر یہ مسئلہ بالکل لوگوں میں غلط مشہور ہے کہ رمضان میں یا عید کے بعد، عید سے پہلے ہی زکوٰۃ دی جائے گی۔ اور اس میں صحیح یہ ہے کہ جب آپ کے رقم کے اوپر ایک سال مکمل ہو جائے اور زکوٰۃ کی دیگر شرائط آپ کے پاس پائی جائیں، آپ کے اوپر وہ ساری شرطیں موجود ہوں اور آپ کے پاس ایک سال کی مدت آپ کی رقم پر، سونے چاندی پہ، دولت پہ گزر چکی ہے، تو آپ کو فوراً زکوٰۃ دے دینا چاہیے، اور اس میں دیر کرنا گناہ ہے۔ تو لہٰذا جن کی زکوٰۃ دو تین مہینے پہلے واجب ہو چکی ہوتی ہے، وہ اس خیال سے کہ رمضان میں عید کے بعد زکوٰۃ نکالیں گے، تو یہ بالکل غلط ہے، بلکہ یہ گناہ گار ہوں گے۔ ہاں، زکوٰۃ اس صورت میں ادا ہو جائے گی، تو ان کو چاہیے اپنی مال کو یہ چیز دیکھ لیں کہ ان کے پاس مال کون سے مہینے میں آیا، یعنی کون سے اسلامک مہینے میں، اس کا خیال کرا جائے گا کون سے مہینے میں آیا۔ اگر رجب میں مال آیا تو ان کو چاہیے کہ اگلے رجب میں یہ اس کی زکوٰۃ نکالے، اگر شعبان میں ہے تو اگلے شعبان میں اس کی زکوٰۃ کو نکال دیں۔ یہ ضروری نہیں کہ ان کے لیے یا پوری دنیا کے مسلمانوں کے لیے سب پہ زکوٰۃ رمضان ہی میں واجب ہوتی ہے یا عید سے پہلے واجب ہوتی ہے، ایسا نہیں ہے۔ سب کے واجب ہونے کے الگ الگ مہینے، لیکن لوگ اس میں نکالتے نہیں ہیں، اور اس دیر کرنے کی وجہ سے وہ لوگ گناہ گار بھی ہوتے ہیں۔ تو زکوٰۃ رمضان سے پہلے ہی نکالنا ضروری نہیں، اس کا میں نے بیان کر دیا کہ جب ان کو ایک سال کی مدت تو زکوٰۃ کی رقم پہ پوری ہوگی، ان کو زکوٰۃ ادا کرنی ہوگی۔ پتھر میں حسن لالے پورنوار